बेल बजाओ और समा की खबर से बाखबर हो जाओ। तो इससे क्या होगा? खबरें हो या रीएनैक्टमेंट या हो सुबह सवेरे के टोटके, समा की खबर चाहिए तो बेल बजाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद, रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूं बिलाल कुतुब। आज जुमेरात जो है ये महीने की आखिरी जुमेरात है और ये जुमेरात होती है जिसमें आपके मसाइल के ऊपर हम बात करते हैं। लेकिन आज हमारे पास बहुत ही हमेशा की तरह बहुत ही शफ़क़त करने वाली एक शख्सियत मौजूद है। अगर मैं दरख्वास्त करूंगा कि आज वो लोग जिनको अपने बच्चों में कोई मसला नज़र आता है या अपने बच्चों को किसी भी तरह से वो डिस्कस करना चाहते हैं तो आज मौका है कि वो करें। हमारे पास मौजूद हैं डॉक्टर शाज़िया मकबूल। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं आप? अल्लाह का शुक्र। और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर रागिब नईमी। आज तो 2 डॉक्टर हो गए हमारे पास। मैं इस बात से पहले कि कोई कॉल आप आए और उस पर बात करें, हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा की एक खूबी, ये जितने भी इमाम होते हैं ना या जितने भी वली अल्लाह होते हैं ये अपने ज़माने के बेहतरीन अक्लमंद और दानिशवर होते हैं। एक आदमी था अमीर, इमाम अबू हनीफ़ा का ज़माना था, उसने मौत से पहले अपनी जो जायदाद थी ना डॉक्टर साहबा, वो अपने एक अमीर दोस्त को दे दी। सोना था उसके पास बहुत, उसने वो बोरी अपने सोने की दे दी और कहा कि जब मेरे बच्चे जवान हो जाएंगे तो तुम जो चाहो तुम मेरे बच्चों को दे देना। जब बच्चे जवान हो गए तो वो हिसाब होने लगा, सारे लोग शहर के आके बैठ गए। तो उसने कहा, इसके बाप ने कहा था कि जो तुम चाहो तो मैंने ही चाहना है, ये बोरी बच्चों को दे दो, सोना मेरा है। अब वो सारा शहर ये कहे कि जनाब ये बड़ी ज़्यादती हुई है, लेकिन वसीयत यही थी कि जो तुम चाहो वो कर दो। उसने कर दिया। ये सारे लोग इस शिकायत को लेके इमाम अबू हनीफ़ा के पास आए। इमाम अबू हनीफ़ा ने कहा, अच्छा मुझे भी लेके चलो और सारे लोगों को दोबारा इकट्ठा करो। जब इकट्ठा किया तो आपने कहा, ये सामान रखा है तुम्हारे पास, ये बताओ कि तुम्हें इसमें से कौन सी चीज़ ज़्यादा अच्छी लगती है, सोना या बोरी? उसने कहा, जी मेरी चाहत तो सोने की है। तो उन्होंने कहा, फिर जो तेरी चाहत है वही उन बच्चों को दे और जो तेरी चाहत नहीं है वो तेरा माल होगा। ये जो विजडम है ना डॉक्टर साहबा, ये आज हमारे माशरे में बहुत चीदा हो गई है, बहुत कम हो गई है कि हम लफ्ज़ों के तकरार को भी डॉक्टर साहब अब नहीं पहचानते। नाहिद है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम नाहिद। वालेकुम सलाम। जी मेरा बेटा। मेरा नाम है नईदा शेन और मेरे बेटे का नाम है साद सलीम। तो उसकी शादी की जहाँ भी मैं बात करती हूँ तो बात बनती नहीं है। मुझे इस मामले में बड़ी अच्छा क्यों नहीं बनती नाहिद, मुझे ये बताओ। बस वो एंड पे आकर फिर वो बात टूट जाती है, कोई ना कोई मसला बन जाता है। तो बेटा पढ़ा हुआ है? बेटा वो आर्मी में है, पढ़ा हुआ है। अच्छा नाहिद, मैं तुम्हें एक बात बताऊं, जब रिश्ता आया करे ना तो आपने अपनी राय बेटे को नहीं देनी है। अगर बेटे से पूछना कि उसकी राय क्या है, अगर बेटे की राय पूछती। जी बेटे की राय पूछनी है आपने। ये मेरे कम लफ्ज़ों को ज़रा थोड़ा सा तहम्मुल के साथ आपने समझना है। और बेटे से कहना कि 2 चीज़ें पढ़ा करे, एक लाहौल पढ़ा करे, लाहौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, और एक पढ़ा करे या वली या वाली। ये 2 चीज़ें पढ़ता रहे। रिश्ता होना मैं नहीं समझता कि इसमें कोई भी प्रॉब्लम होगा, लेकिन मुझे ऐसा गुमान ज़रूर है कि सिलेक्शन क्राइटेरिया में सिर्फ बेटा होना चाहिए और कोई शामिल नहीं होना चाहिए। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी बेटा जी मैं पेशावर से बात कर रही हूँ सर। जी सर आपकी आवाज़ थोड़ी स्लो आ रही है मुझे आपकी आवाज़ बेटा बिल्कुल आ रही है, हुक्म फरमाइए। ओके जी ओके सर, मुझे मेरी शादी का बहुत प्रॉब्लम हो रहा है। मैं 30+ ऑलरेडी हो चुकी हूँ, लेकिन मेरी शादी का कहीं मतलब आपका नाम क्या है बेटा? मेरा नाम रूबी। रूबी, आपकी शादी नहीं हो रही। आप दो बातें आपसे कहता हूँ। एक तो माजी को छोड़ना पड़ेगा आपको, ये मेरी बात, मैं बहुत ही पर्दे में बात कह रहा हूँ आपसे। माजी को छोड़ना पड़ेगा आपको। अगर आप माजी को नहीं छोड़ेंगे तो देखे अल्लाह ताला के, हाँ डॉक्टर साहब क्या खूबसूरत मजाज है कि जिस वक्त आप मुर्दा घर में होता है तो अल्लाह कहता है कि इसको अब जल्दी से दफन करो, रुखसत करो, क्योंकि रिकवरी शुरू नहीं होती जब तक कि आप मुर्दे को दफन नहीं कर देते। माजी जो है ना, इसको दफन करना पड़ता है ताकि अगला मुस्तकबिल जो है वो शुरू हो। रूबी, आपने 3 चीज़ें जो हैं वो हर वक्त पढ़नी है और मैं इस बात पे बहुत इत्मीनान के साथ गुमान कर रहा हूँ कि ये शादी जो है वो इंशाल्लाह इसी साल ज़रूर प्रपोजल आएंगे और होगा भी। एक तो आपने पढ़ना है या वली या वाली,
दूसरा आपने पढ़ना है अपने गुस्से के लिए, और वो पढ़ना है या सलाम या मोमिन या अल्लाह। ये 3 चीज़ें आपने ज़रूर पढ़नी है। गुस्से का मिजाज मेरे बेटे अच्छा नहीं होता। और तीसरी चीज़ आपने पढ़नी है आयत करीमा। ये 3 चीज़ें पढ़ती रहो और अल्लाह खुश करेगा इंशाल्लाह। इसी साल खबर ज़रूर अच्छी आएगी। हजूर, अदब से आपसे पूछना चाह रहा हूँ, जब हमारी बच्चियाँ या हमारे बच्चे कहते हैं कि जनाब हमारी शादी नहीं हो रही और इस पर कोई बंदिश है, इस पर रुकावट है, मुझे ऐसा लगता है कि एक शख्स मार्केट में गया है, उसने हरे रंग का कपड़ा खरीदना, वो पीला क्यों खरीदेगा? पीला कपड़ा ये तराज तो नहीं कर सकता ना कि मुझे खरीदा जाए क्योंकि मैं हरा हूं। ये बच्चे क्यों फ्रस्ट्रेटेड हमारे? मुस्तकबिल के हवाले से हर बच्चे की ख्वाहिश होती है अच्छे से अच्छे की तलाश, और उस अच्छे की तलाश के अंदर बहुत से अच्छे वो पहले छोड़ चुका होता है, हाय, जिसकी बिना पे वो फिर फ्रस्ट्रेट होता है क्योंकि उसे मिल नहीं रहा होता अपना मैच। दूसरी बात यहाँ पे ये है कि हम वो बुनियादी अहकामात जो निकाह के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका में हैं, जो क्राइटेरिया कुछ और ही बयान करते हैं, वो हम छोड़ चुके हैं। हम देखते हैं रुपया पैसा, हम मकान देखते हैं, अच्छी लोकेलिटी में देखते हैं। गढ़ी चौक में मोहम्मद नगर में कोई नहीं आएगा, डिफेंस की बात करेंगे सारे भाग के जाएंगे। डॉक्टर साहब जो डिफेंस में गए हैं वो भी सारी इन्हीं जगहों से गए हुए हैं। ऐसे ही है ना? ऐसे ही है जी। मेरे ख्याल में मैं अपनी बेटी को रूबीना, मैं आपको रूबी एक बड़ा एक फादरली फिगर होते हुए आपको बात कह रहा हूँ कि मर्द को चेक करने के लिए ना सिर्फ एक ही क्राइटेरिया होना चाहिए, और वो है कि वो शरीफ आदमी हो। और शरीफ आदमी की डेफिनेशन जो मेरे यहाँ है वो सिर्फ ये है कि अगर कोई शख्स हलाल और हराम का फ़र्क करना जानता है ना, चाहे वो बैंक का मुलाजिम हो, मुझे वो शरीफ आदमी लगता है, ताकि अल्लाह ताला उसकी उस गुमान को जो वो रखता है अल्लाह से वो पूरा कर दे। जी अस्सलाम वालेकुम बेटा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मेरे बच्चे। जी बिलाल भाई, मैं लुबना बात कर रही हूँ जी। तो मेरे 2 सवाल हैं। जी जी फरमाइए। एक तो मुझे अपने मुतालिक, अपने बच्चों के मुतालिक पूछना है। बेटा पूछ लो ना। जी, मैं बिलाल भाई, मेरी तबीयत अजीब सी रहती है। मैं दवाई खाती हूँ तब भी मेरी तबीयत वैसी रहती है, ना खाऊं तब भी वैसी रहती है। ये दवाई कौन सी है मेरे बच्चे? ये डॉक्टर की दवाई अगर मैं लेती हूँ तो डॉक्टर की तो है, दवाई कौन सी है? किस तबीयत के लिए वो दी है डॉक्टर ने दवाई आपको बेटा? बस मेरी सेहत बिल्कुल डाउन होती जा रही है, कोई समझ नहीं आती। कोई खाना भी खाती हूँ तो हजम हो जाता है, लेकिन दवाई खाती हूँ तो कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरे चंदा मुझे ये तो बताओ कि वो दवाई कौन सी है? मैदे की है या पट्ठों की है? कंधे जो है ना मेरे, वो बिल्कुल खिंच जाते हैं। अच्छा। जिस्म बिल्कुल ऐसे हो जाता है जैसे बेजान हो गया। अच्छा। इस किस्म की हालात हो जाते हैं मेरे। अच्छा, और दूसरा सवाल आपका क्या है? दूसरा अपने बच्चों के मुतालिक पूछना था मुझे। हसन है मेरा बेटा बड़ा, उसकी जॉब के मुतालिक पूछना है कि वो अपनी जॉब के मुतालिक कैसे उसके मतलब आगे जाए, किस तरफ जाए वो आगे। इंजीनियरिंग की हुई है उसने। किस चीज में इंजीनियरिंग की है उसने? मैकेट्रॉनिक में। कहाँ पे रहती हैं आप बेटा? मैं लाहौर में, गढ़ी शो में। अच्छा, तो मेरे बेटे जिसमें उसने इंजीनियरिंग की है, बहुत स्कोप है पाकिस्तान में इस चीज़ का, इसमें तो कोई बुरात नहीं है, कोई इसमें बुराई नहीं है। डॉक्टर साहब ये जो बात कर रही है कि मेरी तबीयत ख़राब है, मैं अगली कॉल ले लूँ, फिर मैं आपसे बात करता हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम। जी जी अस्सलाम वालेकुम। मैं आमना बात कर रही हूँ लाहौर से। जी जी। मेरा एक सवाल है आपसे भी और डॉक्टर साहिबा से भी कि मेरी बेटी है जिसकी उम्र 3 साल है। 3 साल जी। वो बहुत ज्यादा एक्टिव नहीं है, स्लो है, और उसके रिफ्लेक्सेस भी बहुत ज्यादा स्लो हैं। जहाँ देखती है कई मिनट जो है वो एक ही चीज को देखती रहती है। मैंने बहुत सारे लोगों से भी कंसल्ट किया, डॉक्टर्स को भी दिखाया, लोग कहते हैं कि उनको ऑटोइज्म का शिकार है ये। अच्छा। तो मैं अपनी बच्ची को लेकर बहुत ज्यादा परेशान हूँ कि उसकी इतनी छोटी उम्र है। अच्छा, ये वैसे इसमें अच्छी बात भी है कि अभी आप इसके बारे में कंसर्न है। बहुत से लोग पाकिस्तान में जो है वो इन चीज़ों के बारे में कंसर्न ही नहीं होते। डॉक्टर साहब क्या फरमाइएगा? पहले तो तारीफ कर दी है जो ऑटिज्म कह रही है, ये क्या चीज़ है? जी, ऑटिज्म अगर तो आपकी बेटी रहती है अपने आप में, इस उम्र के बच्चों को नॉर्मली दूसरे बच्चों के साथ खेलना चाहिए, और वो 2 साल की उम्र से बच्चा खेल रहा होता है दूसरे बच्चों से, लेकिन इस उम्र में इंटरैक्टिव प्ले जिसे हम कहते हैं वो ज़्यादा होना चाहिए, यानी एक दूसरे के साथ प्ले जो है वो ज़्यादा होना चाहिए। तो अब अगर 3 साल की हो गई है और उसमें वो प्ले नहीं है तो फिर ऑब्वियसली हम कहेंगे कि ऑटिज्म है। ऑटिज्म की जो डेफिनेशन है वो ये कि सोशल इंटरेक्शन नहीं करते बच्चे, सोशल कम्युनिकेशन नहीं करते, यानी कि बातचीत। अभी डॉक्टर साहब ने सवाल पूछा, मैं उसका जवाब दे रही हूँ।
تو اب کیمرے کی وجہ سے میں آپ کی طرف دیکھ رہی ہوں, نہیں تو مجھے نارملی ڈاکٹر صاحب کی طرف دیکھنا چاہیے. تو اس قسم کی چیز, اور پلس وہ ساتھ ساتھ کچھ ایسی حرکات بچے کر رہے ہوتے ہیں جس سے ہم اسٹیریوٹیپک بیہیویئر, ریپیٹیٹیو بیہیویئرز یا ایٹیٹیوڈز کہتے ہیں. مثلاً ہاتھوں کو ایسے ایسے کرنا, دھاگے کو لے کے پکڑ کے ایسے کرتے رہنا, بال نہ کٹوانا, بہت ساری علامات ہیں. تو اگر تو آپ کے بچے میں یہ تمام چیزیں موجود ہیں یا اس سے ملتی جلتی چیزیں موجود ہیں تو پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ آٹزم اسپیکٹرم ہے. سولوشن کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں, اس کے بہت کلیئر سولوشن ہے گائیڈ لائنز میں کہ بیہیویئر تھراپی ہو, اسپیچ تھراپی ہو اور آکوپیشنل تھراپی ہو. باقی جو اس کے لیے کوئی میڈیسن نہیں ہے. میڈیسن اگر خدا نخواستہ بچہ ایگریسو ہے, بائٹ کرتا ہے خود کو یا دوسرے کسی کو, اور اس میں غصے کی علامات بہت زیادہ پائی جاتی ہیں, تو تب بھی اس عمر کے بچے کو ہم پہلے تھراپی میں لائیں گے. اگر وہ نہیں کامیاب ہوتی تو پھر ساتھ میڈیسن ایڈ کریں گے. لیکن کہاں جائیں بچے کو لے کر, کہاں جائیں, کن کے پاس تھراپی کرانے کے لیے؟ لوگوں کو اکثر نہیں پتا. بہت ساری جگہیں موجود ہیں, لیکن ہمارے چلڈرنز ہاسپٹل میں اس کا پورا ایک ڈپارٹمنٹ ہے, کلینک بھی ہے. جی بالکل, اور اس میں ڈاکٹر سے لے کے آکوپیشنل تھراپسٹ تک سب لوگ موجود ہیں. جی اچھا, یہ بڑی خوبصورت بات ہے کہ اگر بچے میں آپ یہ سمٹمز دیکھیں تو ڈاکٹر صاحب نے بڑا واضح بتایا کہ آپ ان کو لے کر جائیں اور بچوں کے پیڈریٹک وارڈز کے اندر چلڈرن ہاسپٹل لاہور میں یہ پورا ایک سیٹ اپ موجود ہے. یہ جو بات میرے ایک دوست ہیں, بھائی ہیں, نیلم خان, وہ کہہ رہے تھے کہ میری بیٹی کی 7 سال عمر ہے لیکن وہ بولتی نہیں ہے. میں بھی اپنی بیٹی کو لے کے بہت پریشان ہوں کیونکہ میری ایک ہی بیٹی ہے. ڈاکٹر سے بھی رابطہ کیا لیکن کوئی تسلی بخش جواب نہیں دیتا. ڈاکٹر صاحب, یہ بھی یہی ایشو ہوگا؟ یہ کہنا مشکل ہے کیونکہ جب تک وہ علامات نہیں پتا, کئی دفعہ ہیئرنگ امپیئرڈ بچے جو سماعت کے جن کی بہت اچھی نہیں ہوتی ایسے بھی ہوتے ہیں, تو یہ مستند ڈاکٹر کے پاس جانا اور ان سے رائے لینا. نیلم خان, ہو سکتا ہے کہ وہ سن نہ سکتی ہو بچی, ایک یہ پرابلم ہو سکتا ہے, دوسرا ہو سکتا ہے کہ وہ سن سکتی ہو لیکن بولنے میں اس کو ہچکچاہٹ ہو. آٹزم بھی ہو سکتا ہے اور ڈیف بھی ہو سکتا ہے. دونوں میں سے آپ کو کہیں ہاسپٹل, چلڈرن ہاسپٹل لاہور میں اگر آؤ گے تو سہولت میسر ہے. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. میں وجاہت علی بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی جی وجاہت. ڈاکٹر صاحب, تقریباً 15-20 سال سے مجھے کافی میری صحت خراب ہے. مجھے سوریاسس ہے اور ایتھرائٹس ہے, تو اس کی وجہ سے کافی میڈیسن کی, لیکن یہ کہ کوئی علاج فائدہ نہیں ہو رہا. تو اس لیے میں نے آج آپ سے بڑی مشکلوں سے لائن ملی ہے, تو میں نے کہا آپ سے دیکھوں کہ کیا مجھے پرابلم کیا ہے. یہ جو آپ کی اپنی عمر کیا ہے؟ میری 59 سال. تو آپ کو سورائسس کب ڈائگنوز ہوا ہے؟ سوریاسس آج سے 20 سال پہلے جب میں سعودی عرب میں تھا. اور اس کے لیے علاج آپ نے کیا کرایا؟ یہ میں نے پہلے وہاں تو میں آئنمنٹس وغیرہ لگاتا رہا, لیکن پھر یہ کہ وہ سوریاسس بڑھتے بڑھتے جو ہے وہ گٹھیا کے اندر ہڈیوں میں چلی گئی ہے, تو وہ بہت زیادہ جوائنٹ پینز ہیں اور کافی عرصے سے اس سلسلے میں. اب یہ ہے کہ میں جو ہے علاج کرا رہا ہوں یہاں کراچی میں آغا خان ہاسپٹل میں. وہ جو آپ علاج کرا رہے ہیں مستند ڈاکٹر سے, وہی آپ کا اس میں علاج کریں گے یا دعا ہے؟ سورائسس کے ذرا مشکل سے ختم ہونے والی بیماری ہوتی ہے, لیکن ایسا نہیں کہ ختم نہیں ہو سکتی. ٹھیک. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں, واپس آتے ہیں اور آپ سے عرض کرتا ہوں کہ راستے کا متعین کرنا اور رہنما کا متعین کرنا جو ہے وہ کس قدر اہم ہوتا ہے. وقفہ لیتے ہیں, واپس آتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحب, فرعون نے جس راستے کو اختیار کیا تھا, حضرت موسیٰ نے بھی اسی راستے کو اختیار کیا تھا. حضرت موسیٰ جو ہیں وہ اس راستے سے گزرنے میں کامیاب ہو گئے, اور فرعون جو ہے اس راستے میں گزرنے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جس راستے میں اختیار کیا تھا فرعون نے بھی اسی کو اختیار کیا, نہ کہ فرعون کے راستے میں چلے. اس کو اپنوں کر لیجیے. دیکھیے, ایک ہی راستہ ہے لیکن ایک کامیاب ہے اور ایک ناکام ہے. کیا یہ کہنا جملہ درست ہوگا کہ راستے بڑے اہم ہوتے ہیں لیکن رہنما کون ہے آپ کا, یہ بھی بڑی اہم بات ہوتی ہے؟ رہنما کے ساتھ ساتھ اس راستے کے اوپر آنے والے مصائب اور تکلیف کا بھی بڑا اہم معاملہ ہے. کبھی وہ معاملات نہیں ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنے عصا کے ذریعے جب ان کو کہا گیا کہ آپ عصا سمندر کے اوپر ماریے, اور وہ پھٹ گیا اور وہاں سے راستہ نکل آیا, چلے گئے وہ, اور اس کا پھٹنے کا ایک خاص ٹائم تھا, ٹنیور تھا, اتنی دیر تک ہی راستہ بنا کے رکھنا تھا, گزرنے تھے. جیسے وہ گزرے ہیں اور اس کے بعد جب وہ پورا کا پورا لشکر فرعون کا وہاں پہ آ گیا ہے تو وہ پانی آپس میں مل گیا.
واہ. دیکھیے یہ ہمارے بچے جو ہیں وہ ماں باپ کو اکثر بہت زیادہ تکلیف دیتے ہیں اس بات کہ ہمیں موٹر بائک لے کر دی جائے. یہ موٹر بائک لے کر دینی اچھی بات ہے، لیکن موٹر بائک چلانے کا جو اہتمام ہے وہ پورے لوازمات کے ساتھ کرنا چاہیے، ورنہ اولادوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے یقین کیجئے کہ سمجھنا اور سوچنا جو ہے وہ ناممکنات میں سے ہے. ہمارے ساتھ ایک بچہ ہے شہزاد. السلام علیکم بیٹا. بیٹا اس پہلے اس کو پاس کروں. وعلیکم السلام. آپ کس جگہ سے آئے ہو؟ سر لودھرا سے آئے ہوں. لودھرا سے آئے ہو. جی سر. یہ جو حادثہ آپ کے بھائی کا ہوا ہے یہ آپ کا سگا بھائی ہے؟ جی سر. کتنی عمر ہے اس کی؟ سر 19 سال ہے. تو کیسے ہوا، کیا حادثہ ہوا؟ سر یہ بھاولپور سے آ رہا تھا، نوکری کے سلسلے میں گیا تھا. 12 تعلیم ہے میرے بھائی کی. اچھا. تو ہم 5 بھائی ہیں، تو ہمارے 4 بھائیوں کی تعلیم بالکل نہیں ہے. اس سے محنت کر کے پڑھایا ہے 12 تک. جی 12 تک. آگے بھی موٹر سائیکل پہ آ رہا تھا؟ جی آگے بھی وہ جانا چاہتا تھا. تو ہم نے کہا بھائی اتنی فرصت نہیں ہے. وہ کہہ رہا میں شاپ بھی کروں گا اور آگے بھی جاؤں گا انشاءاللہ. پڑھوں گا. جی وہ ہمارے سے پیسے نہیں مانگتا تھا اتنے زیادہ. تو اب یہ حادثہ کیسے ہوا؟ موٹر سائیکل پہ وہ آ رہا تھا تو گر گیا؟ موٹر سائیکل پہ آ رہا تھا لودھرے سے، تو آگے چاند گاڑی جا رہی تھی، چینچی رکشا جو ہوتا ہے. وہ یکدم اس نے بریک لگائی ہے، ٹرن کیا ہے، تو پیچھے سکون سے آ رہا تھا میرا بھائی. تو ایسے لگا، اتنی سپیڈ بھی نہیں تھی، تو ادھر ہی گرا ہے. تو ہر چیز ٹانگیں کام چھوڑ گئی ہیں، نہ ہاتھ کام کرتے نہ کچھ. ادھر ہی جی سر کے علاوہ باقی سب کچھ کوئی کام نہیں کر رہا؟ کوئی بھی کام نہیں کرتا. کھانا کھا لیتا ہے خود وہ بچہ؟ نہیں، ہاتھوں سے کھانا نہیں کھا سکتا. جی نہ کروٹ چینج کر سکتا ہے، نہ باتھ روم جا سکتا ہے، نہ کہیں بھی. بس. تو اس کو کون لے کے جاتا ہے، کون کرتا ہے اس کے لیے؟ بھائی میں کرتا ہوں اس کی، اور امی ہے میری. لے کے جانا، کھانا کھلانا. جی میری امی ہے، میں ہوں. تم کیا کرتے ہو؟ میں ایسے مزدوری کرتا ہوں. مزدوری کرتے ہو؟ مکینک کا کام کرتا تھا تو چھوڑ دیا ہے گاڑیوں کا. تو بھائی کی کوئی نہیں کرتا تھا، تو اس لیے ادھر لاہور میں مزدوری کرتا ہوں، وہاں بھی مزدوری کرتا ہوں. ابھی کیا امید ہے؟ ڈاکٹرز نے کیا کہا ہے کہ کیسے علاج ہوگا؟ یاسین صاحب سے چیک کروایا ہے. بھاولپور کے مشہور ڈاکٹر ہیں، وہ بڑے ڈاکٹر ہیں، نیرو سرجن ہیں وہ. وہ کہہ رہے تھے جب یہ ٹانگ ہلائے تو انگلیاں ہلائے میرے پاس پھر لے آنا، نہیں تو اس کا علاج نہیں ہے. اچھا. تو کافی پیسے لگا دیے ہمارے پاس جتنے بھی تھے. تو اب ہمارے پاس فرصت نہیں ہے آگے، تو اس لیے مہربانی ہر بھائی سے کہتا ہوں میں، تو ہماری کریں. دیکھیے یہ معاملہ جو ہے شہزاد یہ بڑا مشکل ہے کہنا کہ جس کے ہاں ایک 19 سال کا بچہ ایک زندہ لاش کی طرح پڑا ہو. ڈاکٹر صاحب اس کو سنبھالنا بہت ہی بڑا ایک کام ہے، بہت ہی بڑا کام ہے. اٹھا کے لے کے جانا غسل خانے، کھانے کا خیال رکھنا، پیشاب کا خیال رکھنا، یہ اصول یہ مصیبت یہ اللہ تعالیٰ ان کو آسانیاں دے. لیکن یہ جو اکاؤنٹ نمبر آپ دیکھ رہے ہیں نا، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس بچے میں کہ آپ جو ہے وہ علاج آپ کے 5 روپے یا 10 روپے یا 5 لاکھ روپے کروا دیں گے. لیکن یہ پیسے جو ہیں یہ ان لوگوں کے گھر میں وہ آسانی ضرور پیدا کر سکتے ہیں. ویل چیئر خرید کے اس بچے کے لیے بہتر زندگی گزارنے کے مواقع جو ہیں وہ مل سکتے ہیں. خدا کرے کہ اس کا علاج بھی ہو. لیکن یہ جو اکاؤنٹ نمبر آپ کے سامنے ہے، اس پہ جب آپ رمضان آنے والا ہے خاص طور پہ، اس میں اپنی زکوٰۃ کو جب آپ ڈالیں یا خیرات کو ڈالیں یا ہدیے کو ڈالیں، جو بھی ہو، یہ ذہن میں رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی اولاد کے غم سے بچا کے رکھے. اور ان ماں باپ کو بھی میں یہ بڑی تلقین سے کہہ رہا ہوں جو اپنے بچوں کو موٹر سائیکلیں تو لے کر دیتے ہیں لیکن ان کی حفاظتی تدابیر کے بارے میں ان کو نہیں بتایا ہوتا. خدا کے واسطے ان باتوں سے سیکھا کیجئے. اور یہ جو بچے دندناتے پھرتے ہیں سڑکوں پہ موٹر سائیکلوں پہ، یہ آپ کی اولاد ہیں، یہ ہماری اولاد ہیں، اور یہ بڑے مہنگے بچے ہیں. یہ جب حادثہ خدا نخواستہ گھر میں ہو جائے تو پھر یقین کیجئے ہر روز جو ہے وہ ایک مرنا ہے اور ہر روز جو ہے آپ کو جینا ہے. یہ بچہ خود مزدوری کرتا ہے، یہ بھائی ہے، یہ کب تک کرے گا؟ اس کے علاوہ کوئی چانس اور چوائس نہیں ہے. ماں کو آخر اس دنیا سے جانا ہے، پھر بھائی کریں گے اس کا یا نہیں کریں گے، یہ بڑی مشکل بات ہے کہنی. لیکن خدا کے واسطے ان کی جو سہولت میسر آپ کر سکتے ہیں وہ ضرور کیجیے. جی ہمارے ساتھ کالر ہیں. جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر میں عصمت بات فیصلہ آباد. جی عصمت فرمائیے. جی سر میرے 2 مسئلے ہیں. ایک تو یہ مسئلہ ہے میرے ہسبینڈ کی 3 سال سے جاب نہیں ہے، لیکن وہ پچھلے سال سے ایک کوشش کر رہے ہیں اپنا کام شروع کرنے کا. آپ کے شوہر کا نام ہے بیٹا؟ جی سر وہ ان کا نام ہے محمد انور خان. انور خان. اچھا یہ کیا کاروبار کرنا چاہ رہے ہیں انور خان؟ سر یہ شروع کرنا چاہ رہے ہیں ڈیزل اور پیٹرول کا، کیونکہ اسی کا ایکسپیرینس ہے ہی نہیں. لیکن سارے معاملات طے ہو جاتے ہیں، اینڈ پہ ایک پوائنٹ پہ آ کے ساری ڈیل ختم ہو جاتی ہے. اچھا تو آپ کے خیال میں کیا وجہ ہے یہ ایک پوائنٹ پہ جا کے ڈیل کیوں ختم ہو جاتی ہے؟ سر محنت تو بہت کر رہے ہیں، شاید ان کے پاس
पैसे नहीं है, इनके सरमाया नहीं है, शायद इस वजह से है। देखो वजह कोई भी नहीं होती, हर चीज़ जो है ना इस दुनिया में वो मुकद्दर चलाता है। इन बातों को बस सोचा ना करो कि ये आखिरी मौके पे ख़त्म हो गई, जो उसके मुकद्दर में होगा ज़रूर होगा। अपने मियाँ को कहना ये आदमी तुम्हारा बड़ा शरीफ आदमी है और काम भी कर लेगा, लेकिन इसके अलावा इससे कोई काम होना नहीं है, बुनियादी तौर पे कारोबारी आदमी नहीं है, ये है नौकरी करने वाला, लेकिन अगर ये काम करना चाहता है तो इससे कहो कि दो चीज़ें पढ़े, एक सूरह इखलास की तलावत बहुत करे, ये रिस्क है कुल वल्लाह की, और दूसरा अल्लाह का नाम है या ज़ल जलाले वल इकराम। ये दोनों चीज़ें शौहर जो है वो दिन रात पढ़ता रहे। अल्लाह ने जब मुकद्दर को आसान करना होगा तो अल्लाह आपसे मशवरा लेने नहीं आएगा, वो फिर आसानियाँ ज़रूर पैदा हो जाएंगी इंशाल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर मैं राशिद मुश्ताक बोल रहा हूँ लाहौर से सर। बड़े भाई का नाम आबिद मुश्ताक है, छोटे भाई का नाम माजिद मुश्ताक है, वालदा का नाम सफिया मुश्ताक है। सर घर के माली हालात बहुत ख़राब हैं सर, बड़े भाई के पास जॉब भी नहीं है सर, बहुत ज़्यादा परेशान है सर, क्यों दुआ कर दें, वजीफ़ा बता दें सर हमारे लिए। और छोटे भाई के लिए भी सर वो यूरोप में पढ़ने के लिए गया और वहीं पे सर सेटल होना चाहता है। आपने जितनी मुख्तसर वक्त के अंदर जितना ही बड़े मसाइल सारे बातें कर दी, अल्लाह ताला इसी मुख्तसर वक्त में आपके मसाइल को भी हल करेगा इंशाअल्लाह ताला। आप तमाम लोग जो हैं वो आयत करीमा को पढ़िए और सूरह इखलास को पढ़िए। आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका और सूरह इखलास कुल वल्लाह, ये दो चीज़ें हर वक्त बार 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 पढ़ते रहिए, अल्लाह ताला आसानी करेगा सबके लिए, आप लोगों के लिए भी और बाहर के लिए भी। अल्लाह ताला आपको इंशाअल्लाह ताला बहुत सा रिज़्क़ देगा। जी अस्सलाम वालेकुम। हमारा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर मैं अटक से अमारा नसीम बात कर रही हूँ। जी मैं अपनी सिस्टर के सिलसिले में बात करना चाह रही थी। दरअसल मैं काफी टाइम से आपको कॉल करने की कोशिश कर रही हूँ लेकिन आप मिल नहीं रहे ना। तो मेरी सिस्टर का मर्डर हुआ है 7 तारीख को। किसका? मेरी सिस्टर का। अच्छा। 2.5 मंथ हुए उसकी शादी को, 2.5 माह के बाद उसके ससुरालियों ने उसका कत्ल कर दिया। हम लोगों ने रिपोर्ट वगैरह सब कुछ दर्ज करवाया हुआ है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी हमें मिल चुकी है, सब कुछ है हमारे पास। उसके बावजूद हमारे साथ कोऑपरेट करने के लिए कोई भी तैयार नहीं है। क्या मैं ये कत्ल की रिपोर्ट कहता, आपको कैसे पता चला कि वो कत्ल हुई है आपकी बहन? 2.5 माह पहले उसकी शादी हुई और उसके जो सास उन्होंने हमें फोन करके बोला है कि उसने अपने आप को गोली मार ली है ना। तो जब हम लोग हॉस्पिटल पहुंचे हैं तो फिर उन्होंने कहा है कि भाई हम लोग पोस्टमार्टम नहीं करवाते हैं तो ये खुदकुशी की है, हम इसको माफ करते हैं, तो आप इसको जल्दी से जल्द हमें दें, हम इसको दफना दें। तो हम लोगों ने कहा हम नहीं पोस्टमार्टम करवाएंगे। पोस्टमार्टम में क्लियर आया कि इसको बैक से 4 फुट दूर से गोलियां मारी गई और एक भी नहीं 2 गोलियां फायर की गई। तो अब बेटा मुझे ये बताइए कि आप हमसे क्या चाह रही हैं, हम क्या इसमें करें आपकी मदद? हम लोग चाह रहे हैं कि आप इसको मीडिया पे लेके आए, हमारी हेल्प करें, क्योंकि यहाँ पे जितने भी अप्रोच वाले बंदे हैं अटक में, खुसूसन जो बार के सदर है, वकील हैं, ये पुलिस है, सब उनके। मैं इस मामले में बेटे देखिए जो पुलिस का केस है और मुकदमे का केस है, इसमें हम क्या मदद कर सकते हैं? अगर खबर बन सकती है तो ज़रूर बन चुकी होती, वहाँ पे हमारे नुमाइंदे हैं, लेकिन इन मामलात में मुदाखलत करना जो है और एक पार्टी का नुक्ता नज़र लेकर एक्सपोज करना ये मुनासिब और अखलाक नहीं है, इसलिए इसमें हमारी क्या शमूलियत हो सकती है। लेकिन आप हमारे प्रोड्यूसर से राव शाहिद, जिनका नंबर आपके पास है, उनसे आप बात कीजिए, अगर इसमें कोई जान होगी तो ज़ाहिर अगर हम जो भी कर सकेंगे वो ज़रूर करेंगे। छोटा सा वक्त लेते हैं, वापस आते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे साथ मौजूद आज डॉक्टर शाजिया मकबूल, जो कि बच्चों की, यकीन कीजिए जितनी बड़ी बच्चों की माँ ये हैं, शायद मुझे कभी भी शक होता है कि अपनी माएँ जो हैं वो भी इतनी बड़ी माएँ अपने बच्चों की नहीं होती। डॉक्टर साहब 2-3 लफ्ज़ हैं इस माशरे के अंदर जो कि इस्तेमाल होते हैं, एक डाउन सिंड्रोम, एक ऑटिज़म, एक डिले। ये तीनों में एक तो फ़र्क बता दीजिए और माँ बाप किस उम्र से देखना शुरू कर दें कि बच्चे को अब कोई प्रॉब्लम हो सकता है? देखिए, जो सबसे पहले आपने कहा डाउन सिंड्रोम जो है वो एक ज़ाहिरी तौर पे शक्ल से भी पता लग जाता है और ये बर्थ पे पता लग जाता है। नॉर्मली डॉक्टर एन पैदाइश के वक्त नहीं बताते कि माँ को धचका ना पहुँचे या बाप को, तो वो टेस्ट कराते हैं जिसे हम कैरियोटाइपिंग कहते हैं और उसके बाद वो आहिस्ता आहिस्ता माँ बाप को बता देते हैं। लेकिन कई दफ़ा कुछ डॉक्टर्स इस चीज़ को छुपा जाते हैं और बहुत देर तक पेरेंट्स को नहीं पता लगता और वो फिर इधर उधर ढूंढते हैं हमारे बच्चा स्लो क्यों है, या वो ऐसे डाउन्स के बच्चे या मंगोल बच्चे जिनको पहले इन्हें कहा जाता था
وہ بچے جو کہ بالکل جن میں تھوڑا سا فرق ہوتا ہے، ان کی آنکھیں تھوڑی ویسے ہی آپ سمجھیں جیسے چنگیز خان کو فلموں میں دیکھتے ہیں اس ٹائپ کا ان کے فیچرز ہوتے ہیں. آنکھیں تھوڑی اوپر کو اپورڈ سلانٹ ہوتی ہے، ڈپریس نزل برج ہوتا ہے اور بہت سارے علامات ہوتی ہیں. تو ڈاؤنس تو یہ ہے اور ساتھ ان میں ڈیلے ہوتا ہے. مگر ڈاؤنس ہو، میں اگلا بتا دوں پہلے پھر میں ان کے بارے میں بتاتی ہوں. ساتھ گلوبل ڈیلے جسے آپ کہہ رہے ہیں، ڈیولپمنٹل ڈیلے، یا پہلے کہا جاتا تھا مینٹل ریٹارڈیشن، اب یہ بالکل ایبسولیٹ ٹرم ہے، اپنی یوز ہوتی. اس میں یہ ہے کہ بچہ اپنے اسکل ایریاز میں 2 سے زائد میں پیچھے ہو تو یہ گلوبل ڈیلے ہے. اسکل ایریاز وہ ہیں جس میں ہم ذہنی صلاحیت، کام کرنے کی، ہاتھوں کی صلاحیت، چلنے پھرنے کی صلاحیت، بولنے کی صلاحیت اور سوشلائز کرنے کی صلاحیت. اس کو تھیراپی کے تھرو دیں گے؟ نہیں، یہ تمام وہ صلاحیتیں ہیں جو کہ ایک بچے میں ہوتی ہیں، بڑے ہو کے ایک بڑے میں ہوتی ہیں، انسان میں ہوتی ہیں. ان صلاحیتوں میں سے 2 یا 2 سے زیادہ میں جب بچہ پیچھے ہوتا ہے تو ہم گلوبل ڈیلے کہتے ہیں. اور آٹزم جیسے میں نے پہلے بتایا تھا کہ اگر خاص سمٹمز ہیں وہ نظر آئیں اور ایز ارلی ایز 6 مہینے. فار ایگزامپل اگر بچہ بیٹھتا نہیں ہے تو ماں کو وارننگ مل جاتی ہے. اگر وہ 6 ماہ کی عمر میں نہیں بیٹھ رہا، اگر وہ بول نہیں رہا تو بولنے سے مراد یہ کہ سال پہ ورڈ نہیں کہہ رہا، ایک تو یہ کرنی چاہیے. لیکن ان تمام میں تینوں جو آپ نے باتیں کی ہیں، مائلڈ بچے، بارڈر لائن بچے اور مائلڈ ٹو ماڈریٹ بچے تمام کے تمام تھیراپی سے بہتر ہوتے ہیں اور نارمل اسکول کا حصہ بن سکتے ہیں. یہ بہت ضروری ہے. جی السلام علیکم کیرن. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بیٹا. دادا میں نے ایک بات پوچھنی تھی آپ سے. جی فرمائیے. میری بیسکلی میری شادی کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں، اگر آپ مجھے کچھ ہیلپ کر سکیں. کوشچن کیا بیٹا؟ میں سمجھا نہیں آپ کی بات. کیا پوچھنا چاہتی ہیں آپ؟ جی میں اپنی شادی کے بارے میں پوچھنا چاہتی تھی ایکچولی. ہیلو یار مجھے سمجھ نہیں آئی آپ کیا کہہ رہی ہیں بیٹا. بہرحال میں حضرت آپ کے سامنے مسائل کے خط رکھتا ہوں. میرا نام محمد ثقلین ہے، میری 5 بیٹیاں اور 1 بیٹا ہے جس کا ذہنی توازن درست نہیں ہے. اب یہ نہیں آپ نے لکھا کہ اس کا ذہنی توازن کیا درست نہیں ہے. میں اکثر بیمار رہتا ہوں جس کی وجہ سے کما بھی نہیں پاتا، مگر بہت مشکل سے اپنے گھر والوں کا پیٹ پالتا ہوں. اکثر گھر میں فاقے رہتے ہیں. میری بیٹیوں کو پڑھنے کا بہت شوق ہے، بے حد مشکل اور ان کی تعلیم کا خرچہ اٹھا رہا ہوں. مجھے کسی سے کچھ نہیں چاہیے، بس ایک مجبور باپ اپنی بیٹیوں کو تعلیم کے لیے بہت پریشان ہے. التجا ہے کہ مجھے کچھ پڑھنے کو بتائیے تاکہ اللہ تعالیٰ غائب سے میری مدد فرمائے. حضرت اس کا جواب آپ دیجیے. 2-3 جوابات ہیں اس کے. ایک تو یہ ہے کہ یہ ہمارے معاشرے کے اندر ایک بڑی خواہش ہوتی ہے کہ بیٹے کے سبب کے لیے بیٹیاں ہی چلی آتی ہیں، اور سب چیزیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں. تو اگر جو والدین اولادوں حولین کاملین کے اوپر عمل کیا جائے تو بہت بہتر نتائج اس کے اندر آ سکتے ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ بہت سے ایسے ادارے ہیں جہاں پہ بچیوں کو اچھے طریقے سے رکھ کر ان کی تعلیم اور تربیت کا اہتمام ہو سکتا ہے. اور خاص طور پہ دینی ادارے، کسی بھی اچھے دینی ادارے سے آپ رابطہ کیجئے تو آپ کے بچوں کی وہاں پہ ایجوکیشن فری ہو جائے گی. آپ نے بڑی احتیاط سے بات کی، میں آپ کی بات کو آگے بڑھاتا ہوں. حضور اس وقت یقین کیجئے کہ آپ کسی بھی دینی مدرسے میں جائیں، کسی بھی ایسے مذہبی سینٹر میں جائیں تو آپ کے بچوں کی تعلیم فری نہیں ہوگی، بلکہ ان کے لیے کھانے اور یونیفارم اور کتابوں کا بھی بندوبست ہوگا. پنجاب گورنمنٹ نے تعلیم مفت قرار دے دی ہے. میں اس بات کو سمجھنے سے قاصر ہوں کہ آپ یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ ان کی تعلیم پہ آپ خرچ کر رہے ہیں. ہائر ایجوکیشن کی میں بات نہیں کر رہا، لیکن بنیادی تعلیم جو ہے وہ دی جا سکتی ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ ایسا ضرور ہوگا. آپ سورہ اخلاص کو بہت زیادہ پڑھا کیجئے، اللہ آپ آسانیاں کرے گا انشاءاللہ. میرا نام عبد الحمید ہے، میرے بیٹے کا نام محمد عمر ہے اور اس کی والدہ کا نام اختر النساء ہے. ہمیں اپنے بیٹے کے لیے رشتے کی تلاش ہے مگر کوئی مناسب رشتہ نہیں مل رہا. ہمارے مخالفین بھی بہت زیادہ ہیں، کہیں کوئی بندش تو نہیں ہے. حضور عبد الحمید صاحب، اس بندش کا جواب تو یہ ہے کہ مارننگ شو کے اندر، سما کا جو مارننگ شو ہوتا ہے، اس میں باقاعدہ رشتوں کے لیے ہم نے ایک پروگرام شروع کر دیا ہے. آپ وہاں پہ رابطہ کیجئے، ہمارے پروڈیوسر سے نمبر لے لیجئے اور آپ کو بہت سے بچے اور بچیاں مل سکتے ہیں. میرا نام منال جاوید ہے. میرے گھر میں ہر وقت لڑائی جھگڑا رہتا ہے. میرے والد اور والدہ آپس میں نہیں بنتی، جس کی وجہ سے ہم سب بہن بھائی ذہنی اذیت کا شکار ہیں. منال، سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ عرض کروں گا کہ بچوں کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ اپنے ماں باپ کے اوپر رائے قائم کریں. ان کو پولیٹیکل پارٹی نہیں بننا چاہتے، بالکل نہیں بننا چاہیے. لیکن منال یہ بات بھی ذہن میں رکھیے کہ جہاں پہ آپ اپنے آپ کو سینسٹیو سمجھتی ہیں وہاں بھی دونوں چیزیں آپ کے پاس بہت زیادہ ہیں. آپ کے ساتھ رومانٹسزم لگی ہوئی ہے اور آپ کے ساتھ بہت زیادہ غصہ لگا ہوا ہے. تو دوسروں پہ انگلی اٹھانے کی وجہ سب سے پہلے خود کو دیکھتے ہیں. یہ بہت احتیاط سے میں جملہ کہہ رہا ہوں، آپ اس پہ غور کیجئے گا. شہزاد، آپ مجھے یہ فرمائیے، یہ کیمرہ آپ کا ہے، آپ لوگوں سے کیا درخواست کرنا چاہتے ہیں؟ میری یہی درخواست ہے، تو میری یہی درخواست ہے، جتنے بہن بھائی ہیں
تو جتنا بھی ہو سکتا ہے 1 روپے 2 روپے 5 روپے جتنا بھی ہو سکتا ہے میرے بھائی کے اکاؤنٹ میں ڈالے جائیں. تو میری یہی خواہش ہے، تو میرا بھائی اپنے پیروں پہ کھڑا ہو جائے. ہماری دعا ہے کہ وہ ایسا ہو، اور میں تمام لوگوں سے بھی التجا کرتا ہوں کہ یہاں پہ یہ معاملہ جو ہے یہ بڑا سنجیدہ ہوتا ہے. یقین کیجئے پیسے جو ہے ہم کہتے ہیں کہ ضروری نہیں ہے ڈاکٹر صاحب، پیسے بڑے ضروری ہوتے ہیں، خاص طور پہ جب آپ نے لک آفٹر کرنا ہے، ٹیک کیئر کرنی ہے. 19 سال کا بچہ خدا نہ کرے، اس لیے یہ جو دعا ہے نا کہ اللہ غم حسین کے سوا کوئی غم نہ دے، یقین کیجئے یہ بڑے معنی رکھتی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کیا مشورہ دیجیے گا اس معاملے میں اس بچے کو اور لوگوں کو کہ وہ اس بچے کے لیے پیسے جمع کرائیں؟ دیکھیے جی، پیغام یہاں پہ یہی ہے کہ خلق خدا کی خدمت کرنا اور ان کے کام آنا، تو یہ اللہ تعالیٰ اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ مہینے بھی کتنے رجب کا مہینہ اور زکوٰۃ نکالنے کا عام طور پہ یہ مہینہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے نا غار حرا سے، اور پہلی وحی کے بعد حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا سے بات ہوئی، تو آپ نے یہ کیا خوبصورت بات ہے، 5 باتیں کہیں، اور بڑی کمال کی وہ باتیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی بھی غمگین نہیں کرے گا، کہ آپ بے کسوں کی مدد کرتے ہیں، آپ مہمانوں کی ان کی خدمت کرتے ہیں اور ان کی مہمان نوازی کرتے ہیں، آپ معدوم کے کام آتے ہیں، اور آپ حق کے کاموں میں آگے بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہیں. تو یہ وہ فلاح کے کام ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود جس کی بنیاد پہ ہماری ماں نے ہم رسول کو یہ فیصلہ سنایا کہ اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا. تو یہ تو پوری قوم کے لیے ہیں، ساری قوم کے لیے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ. میری دعا ہے کہ اس کے معاملات میں کچھ آسانی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ اس پلیٹ فارم سے ضرور کرے گا. میں بہت امید سے ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس اکاؤنٹ میں اتنے پیسے ضرور ڈال دے گا کہ آپ کو اپنے گھر میں اس بچے کی خدمت کرنا جو ہے آپ اس کے قابل ہو جائیں. انشاءاللہ تعالیٰ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. کل ملاقات ہوگی آپ سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.